हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रुबीना फैसल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कैनेडाज डायरीज। आज की वीडियो बड़ी दिलचस्प है इस हवाले से कि एक तो मैं हैलोवीन के बारे में बात करूंगी कि ये थोड़ा सा बताऊंगी कि है क्या, क्योंकि हर चीज़ के मुतालिक हम कंट्रोवर्सीज डाल देते हैं कि ये ऐसे है तो ऐसे क्यों है, ये करना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, ये हराम है, ये हलाल है। तो हैलोवीन की क्या है, उसकी सिग्निफिकेंस क्या है और उसका ओरिजिन क्या है, इस पर तो बात करेंगे ही करेंगे। साथ में मैंने जो इसमें मुझे जो चीज़ दिलचस्प लगी, जो मैंने फील की जब हम यहाँ पर आए और हैलोवीन जैसे मनाई जाती थी, हो सकता है पाकिस्तान में अब लोग इस नाम से आशना हो चुके हों, लेकिन जब हम 20 साल पहले आए थे तो ऐसा हमें कुछ भी पता नहीं था। लेकिन जो मैंने फील किया, जो ऑब्जर्व किया, जो एक्सपीरियंस किया, वो मैं आपको बताऊंगी। और फिर मैं साथ में ये बताऊंगी कि मैं ये जब सब चीज़ों से गुजर रही थी और देख रही थी तो मुझे पाकिस्तान की कौन सी चीज़ें याद आती थी, कौन से फेस्टिवल्स याद आते थे, और मैंने हैलोवीन को किसके साथ रिलेट किया। इस पे इसको देखिएगा और जब आप मेरी बातें सुन लेंगे और आपको पता चल जाएगा कि हैलोवीन एक्चुअली हम यहाँ पर कैसे मनाते हैं और वो है क्या, तो फिर मुझे बताइएगा कमेंट्स में कि आपको ये सब सुन के आपको क्या चीज़ याद आई, कौन सा फेस्टिवल याद आया, कौन सा वाक़या याद आया, कौन सी हमारी जो वहाँ की रवाज हैं या रीतें हैं, आपको उनमें से किस चीज़ से आप उसको रिलेट करेंगे, ये आपने मुझे कमेंट्स में बताना है। वो एरिया जो अब यूके, आयरलैंड और नॉर्दर्न फ्रांस का है, 2000 साल पहले वहाँ पे कुछ कैल्ट्स जिनको कहते हैं वो लोग रहते थे। उनकी एक ट्रेडिशन होती थी, 31 अक्टूबर को वो ये फेस्टिवल सेलिब्रेट करते थे और उनका ये ख्याल होता था कि जो लोग गुजर गए हैं उनकी रूहें दुनिया में वापस आती हैं। तो वो उनसे बचने के लिए और ये वाला फेस्टिवल करते थे। और इसका एक ख़ास सिग्निफिकेंस 31 अक्टूबर इसलिए रखते थे कि उस वक़्त समर जा रही है, चली गई है, और विंटर और डार्कनेस आ रही है, तो उसके साथ साथ रूहें नीचे उतरती उनके चांसेस ज़्यादा हैं, या डेथ्स के चांसेस ज़्यादा हैं, ज़्यादा लोग मरते होंगे विंटर में। तो वो इससे रिलेट करके इस चीज़ को करते थे और उसको मनाने का या उससे बचने का, समझ लें उसको उससे बचते थे और उसको फिर सेलिब्रेट करते थे। जो उनकी फसलें और जो उनके जानवर होते थे उसको आग जला के उसमें डाल देते थे और एक किस्म की आलू गोश्त पका के या सब्जी गोश्त पका के वो उन रूहों को देते थे कि भाई ये खा लो और हमारी जान छोड़ दो। तो यानी हमें कोई नुकसान ना पहुंचाना, या अगले विंटर तक हम ठीक रह जाएं और ये विंटर हमारा अच्छा गुजर जाए। और तो ये इस किस्म का उनका सुपरस्टिशन या जो भी था उसको वो सेलिब्रेट करते थे। 9th सेंचुरी में ये हुआ कि इस लैंड पे जहाँ पे ये कैल्ट्स रहते थे और कैल्टिक फेस्टिवल वगैरह मनाते थे जिसका मैंने अभी जिक्र किया, उस लैंड में क्रिश्चियंस आए तो वो अपनी एक ट्रेडिशन लेके आए। वो उसका नाम सोल केक था। वो क्यों था, वो ये करते थे, या सोल डे के नाम से वो सोल के जो गरीब लोग हैं वो अमीरों के घरों में जाते थे और उनको कहते थे कि जो आपके लोग घर के गुजर चुके हैं, जो फौत हो गए हैं, वो ये उनके लिए दुआ करते थे और उसके बदले में इनको केक पेस्ट्रीज मिलती थी, जिसकी वजह से फिर ये सोल केक के नाम से इस फेस्टिवल को याद करते। 19th सेंचुरी के मिडल में आयरिश लोग जब आए, वहाँ पे बहुत ज़्यादा इमिग्रेंट्स, वो पीछे कोई कहत पड़ गया या कुछ, तो वो लोग अमेरिका में आए। उस वक्त तक अमेरिका में एनुअल ऑटम फेस्टिवल्स होते थे लेकिन हैलोवीन नाम की कोई चीज़ नहीं थी। फिर ये आयरिश लोग जब आए तो ये अपनी ये वाली ट्रेडिशन को साथ लेकर आए और ये इसका स्टार्ट हो गई। समझ लें कि 20th सेंचुरी के शुरू में ही हैलोवीन को सेकुलर कर दिया गया, सब रिलीजन की चीज़ें इसमें से निकल गई। 1950 से ये टर्म जो है वो कॉइन हो गई थी, ट्रिक और ट्रीट। उसका मतलब ये होता था कि आप तैयार श्यार होके आए हैं सारे और उस डिफरेंट कॉस्ट्यूम्स पहन के आए हुए हैं। पहले तो सिर्फ जानवरों के कॉस्ट्यूम्स पहनते थे ना, जब मैं शुरू हुआ है तो जानवरों के पहनते थे। उसके बाद फिर इसको थोड़ा सा स्पूकी कर दिया गया कि थोड़ा सा डराने डरूने वाला के विचेस के हिसाब से। और हाँ, बाय द वे, आज मेरा जो मैंने ये ड्रेसअप किया हुआ है ये हैलोवीन पार्टी से मैं आ रही हूँ, तो मैंने सोचा कि अब तैयार तो चुड़ैल तो मैं बनी हुई हूँ, तो अब मैं इसको जो है ये इसका जो विचेस का और जो जिन भूत आते हैं दुनिया में 31 अक्टूबर को, तो मैं भी जिन भूत बन के ये प्रोग्राम जो है इसको आप लोगों के लिए रिकॉर्ड करवाऊं ताकि अच्छी तरह कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि हम यहाँ पर क्या करते हैं। पाकिस्तान में या इंडिया वगैरह में या जहाँ से भी, जो भी दुनिया के हिस्से से जब भी इमिग्रेट करके कोई आता है तो उसको उसको होता है कि मेरे वैल्यूज़, मेरा रिलीजन वो बच जाए, मैं एक नई जगह पे जा रहा हूँ। तो हम लोग ज़रा ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं, तो हमें ये बहुत ज़्यादा
جسے کہنا چاہیے کہ خوف ہوتا ہے. اس خوف کی وجہ سے ہم ایسی ان نیسیسری اور فضول قسم کی بھی باتیں کر جاتے ہیں جو بنتی نہیں ہیں اور وہ بچوں پہ برڈن ڈالتی ہیں. یہ میری ذاتی اوپینین ہے, آپ اس سے ڈفر کر سکتے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ یہاں پر آتے ہیں, آپ کے بچے یہاں کے سکولز میں جاتے ہیں, وہاں پہ پارٹیز ہو رہی ہوتی ہیں, اور یہاں پہ ابھی تو کووڈ ہے. کووڈ سے پہلے یہ تھا کہ جب سکولز میں ہیلووین کی پارٹی ہوتی ہے اور اگر آپ کاسٹیوم نہیں پہننا چاہتے تو وہ آپ کو کہتے ہیں کہ اچھا آپ اورنج بلیک کلر میں آ جائیں, اور اس کا بھی مطلب ہوگا کہ آپ پارٹ بن رہے ہیں اس کا. اور لیکن وہ بھی نہیں کئی پیرنٹس کہتے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس پارٹی کا پارٹ ہی نہیں بننا. اگر اسکول میں پارٹی ہیلووین کی ہو رہی ہے, اس میں کینڈیز وغیرہ بچے ایک دوسرے کو دیتے ہیں, کاسٹیوم پہنے ہوتے ہیں, اور زیادہ تر جو شوز وہ دیکھتے ہیں اور ان کے جو فیوریٹ کیریکٹرز ہوتے ہیں, جیسے اسپونج باب ہے, کوئی وہ بنا ہوتا ہے, کوئی ڈورا بنا ہوتا تھا, ہر کوئی اپنا اپنا فیوریٹ کیریکٹر میں وہ جاتا ہے, اور کچھ بھی بن سکتے ہیں آپ. اور میں اس کو ایسے لیتی ہوں, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ بھی اگر اس کو ایسے لیں کہ یہ ایک فینسی ڈریس شو ہے. میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ میں کن چیزوں سے ریلیٹ کرتی تھی جب میں نے یہ دیکھا, کیونکہ میرے بچے اتنے ایکسائٹیڈ ہوتے تھے, وہ اس طرح ایکسائٹیڈ ہوتے تھے جیسے ہم لوگ عید پہ ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں. عید کی رات کو, چاند رات کو ہم اٹھ کے دیکھتے تھے کہ ہمارے نئے شوز ہیں, یہ ہمارے نئے کپڑے ہیں. تو وہ میں نے یہ چیز یہاں کے بچوں میں دیکھی ہیلووین پہ, کہ انہوں نے اپنے کاسٹیوم جب ہم لے کے آتے تھے بچوں کے, تو وہ رات کو اتنے ایکسائٹیڈ ہوتے تھے کہ یہ ہم صبح پہنیں گے, ہم ایسے لگیں گے. میری بیٹی اگر فیری بنتی تھی تو اس کو یہ ہوتا تھا کہ میں نے فیری بن لگوں گی, بیٹے نے اپنے کاسٹیوم, تو وہ بڑے خوش ہوتے تھے اور میں ان کی خوشی دیکھ کے خوش ہوتی تھی. جو میں نے یونٹی ہیلووین میں اور جو ایکسائٹمنٹ میں نے اس پوری کمیونٹی, جو کینیڈین کمیونٹی ہے, جو کینیڈا میں ہر قسم کے لوگ ہیں, جو میں نے ایک امبریلا کے نیچے اکٹھے ہوتے ہوئے دیکھے بچے, وہ مجھے یہ ہیلووین لگتا ہے. اس میں سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. ان لوگوں کو آپ نکال دیں جو یہ ریڈیکل سوچ رکھتے ہیں کہ نہیں یہ ایک حرام فنکشن ہے, یا غیر اسلامی ہے, یا غیر مذہبی ہے. ان کو چھوڑنے کے بعد میں ویسے بات کر رہی ہوں کہ جو دوسرے جو لوگ منانا چاہتے ہیں, جو سب سیلیبریٹ کرتے ہیں, وہ اس کو مجھے لگتا ہے جیسے یونائٹیڈ ہو کے ایک یونیفائڈ قسم کی ایکسائٹمنٹ اور ہیپینس مجھے ان لوگوں میں نظر آتی ہے. بچپن میں کسی کوئی خوشی ہوتی تھی, کوئی پاس ہوتا تھا, کوئی بیمار کے لیے, اس کی صحت کی دعا کے لیے, تو باہر کھڑے ہو کے تو ہم خود بھی بانٹتے ہوتے تھے, بالو کڑیو ونڈی دی چیز لے جاؤ, یا کوئی اپنے گھر کے باہر کھڑا ہوتا تھا تو وہ بچے سب خوشی خوشی اکٹھے ہو کے جاتے ہوتے تھے. تو یہ بالکل اسی طرح جب یہ والا فیسٹیول نا میں بچوں کو لے کے جب جاتی تھی باہر, تو وہ ہم اس وقت اتنا پیاری گلیاں, پیارے پیارے بچے تیار ہو کے پھر رہے ہیں, کاسٹیومز پہنے ہوئے, اور 31 اکتوبر کو سردی اتنی ہوتی تھی کہ لیکن بچوں نے کہتے ہم نے وہ ونٹر جیکٹس نہیں پہنی, ونٹر ہیٹس نہیں پہنے, گلوز نہیں پہنے. گلوز چلو پہن لیے لیکن باقی کاسٹیوم نہیں ان کے چھپے, اور وہ اتنے ایکسائٹیڈ ہوتے تھے, اتنی وارمتھ ہوتی تھی. ونٹر اور ڈارکنیس کے باوجود لائٹس, ہر اپنے گھروں میں لائٹس لگائی ہوئی ہیں, اسپوکی ہے, ڈرونی چیزیں لگائی ہوئی ہیں, بٹ اسٹل لائٹ ہوتی تھی, اور گلیاں بھری ہوئی, رش, رونق. تو لیکن وہ یہ کہ پھر اس دن چاہے آپ ایک اسٹریٹ میں جتنی دیر مرضی رہ رہے ہیں, اس دن ہم ہر گھر کا دروازہ کھٹکا سکتے تھے, اور دروازہ کھلتا تھا, ہیپینس اندر سے بھی باہر سے بھی. بچے کہہ رہے ہیں ٹرک اور ٹریٹ, اور اندر سے جس نے بھی دروازہ کھولا ہے وہ ویلکمنگ, خوش, اور اس نے کہنا ہے obviously نو ٹرک تو ٹریٹ دینی ہے, کینڈیز, چاکلیٹس, ہر چیز وہاں پہ, چپس کے پیکٹ, فروٹ کوئی لوگ دیتے ہیں, کوئی کچھ دیتے ہیں. ہر کسی نے اس کو بچے کی, انہوں نے ایک تھیلے سے پکڑے ہوتے ہیں, ہیلووین کے بیگز ہوتے تھے, کئی دفعہ اتنے بڑے بیگز بچے لے جاتے تھے, اور وہ بڑے بھر جاتے تھے, اور ہم تھکتے نہیں تھے. پھر کے سب کینڈیز اکٹھی کر کے, پھر اس کے بعد ایک, جیسے اگر ایک بڑا جو ایڈلٹ ہے وہ گھر میں ہے اور وہ بھی کینڈیز دے رہا ہے, جیسے ہمارے گھر لوگ آ رہے ہیں تو ہم دروازہ کھول رہے ہیں, اور اتنی خوشی ہوتی ہے کہ بچے اتنے پیارے پیارے لگ رہے ہوتے ہیں, اتنے اچھے تیار ہوئے ہوتے ہیں, اور ان کے چہرے پہ اتنی خوشی ہوتی ہے جب آپ ان کو دیتے ہیں. جو اس فیسٹیول کی جیسے بگننگ میں جو انٹینشنس تھی کہ دنیا میں اگر اسپرٹس پوز آ بھی رہی ہیں تو آپ ان کو خوش کریں, تو یہ بچے بھی تو معصوم روحیں ہوتے ہیں, یہ کتنے خوش ہوتے ہیں. تو یہ بھی ایک خوشی کا ایک پہلو ہے اس میں, یہ ڈھونڈنا
کہ نہیں کرنا چاہیے، اور بچوں کو اگر آپ اسکول بھی بھیج رہے ہیں تو یہ کہہ کے بھیج رہے ہیں کہ آپ نے اگر پارٹی ہو رہی ہے تو آپ نے ہیلووین کی پارٹی میں نہیں بیٹھنا، آپ نے علیحدہ جا کے بیٹھ جانا ہے. تو اس سے ایک تو یہ کہ آپ ڈیٹیچ ہوتے ہیں اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ، اور دوسرا یہ کہ آپ سوچتے ہیں کہ آپ کون ہیں، آپ اپنے آپ کو ایک جگہ پر آپ آئے ہیں، اور آپ اگر وہ چیز اسکول لیول پہ سیلیبریٹ ہو رہی ہے تو آپ کون ہوتے ہیں اس کو نہ کہنے والے. یعنی آپ سسٹم کا پارٹ ہے، آپ اس ملک میں، اس اسکول میں آپ اپنی مرضی سے آ جا رہے ہیں. اس لیے آپ کو پتہ ہے کہ وہاں کے کیا ٹریڈیشنز ہیں یا وہاں پر کیا ہو سکتا ہے، تو اس کو ایکسیپٹ کریں، اس کو ایبزارب کریں، اور اپنے اس کے ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کریں. تو آج کی ویڈیو یہاں پر ختم ہوتی ہے، اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، بتائیے گا کہ آپ کو میری باتیں سن کے کون سا فیسٹیول یاد آیا ہے. بیساکھی کا میلہ تو نہیں یاد آ گیا، تو کچھ بھی یاد آیا آپ کو، آپ کمنٹس میں ضرور لکھیں. اور اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں.